बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं अमीर उमर चमन और आप देख रहे हैं स्ट्रेट फॉरवर्ड। नाज़रीन, गुज़श्ता दिनों हमने एक उसामा नामी शख्स का इंटरव्यू किया था। उसामा, जिसने मुस्लिम बाज़ार के अंदर मुख्तलिफ़ लोगों की मुख्तलिफ़ राय जो हमारे सामने आई थी ये थी कि उसामा ने 26 करोड़ का फ्रॉड किया है, किसी ने कहा 3 करोड़ का किया है, किसी ने कहा 6 करोड़ रुपए का किया है। लोगों को लूटने के बाद वो जो है मंजर आम से गायब हो गया था। हमने उसका खोज लगाया और खोज लगाने के बाद जो है उसामा इस वक्त जो है पुलिस हिरासत में है। उसका इंटरव्यू किया। इंटरव्यू के अंदर उसामा ने ये बताया कि उसने मुख्तलिफ़ लोगों से जो पैसे लिए हैं वो ख़ुद नहीं लिए, बल्कि हाफ़िज़ इरफ़ान नामी एक नौजवान है जो सूद का कारोबार करता है, उसके साथ उसने पैसे लिए और उसामा जो है बेसिकली उनका एक आलाकार था। इस इंटरव्यू के बाद शहर के मुख्तलिफ़ लोगों ने हमसे रब्ता किया और शायद उन्होंने ये समझा कि हम उसामा का साथ दे रहे हैं। हमने कभी भी किसी का साथ नहीं दिया, बल्कि दोनों तरफ का मौक़िफ़ हमेशा पेश किया। आज हमने हाफ़िज़ इरफ़ान को भी बुला लिया अपने स्टूडियो के अंदर कि हाफ़िज़ इरफ़ान साहब हमें बताएंगे कि क्या वाक़या है, क्यों इसके साथ से पैसे लिए गए और असल हकीकत क्या है। हाफ़िज़ साहब, बहुत शुक्रिया। आपके ऊपर उसामा ने एक इल्ज़ाम लगाया है कि आपने उनसे आप सूद का कारोबार करते हैं और सूद का कारोबार करने के बाद आपने मुख्तलिफ़ लोगों से जो पैसे लिए हैं, आप उसका इल्ज़ाम उसामा पे लगा रहे हैं। एक तो ये बात है। दूसरा, हमारे नाज़रीन को ये भी बताइएगा कि असल जो इशू है ये है क्या, कितने का फ़्रॉड हुआ है, मार्केट से कैसे पैसे लिए हैं, उसामा ने लोगों को कैसे शीशे के अंदर उतारा है, ये काइंडली थोड़ा सा बताइएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत शुक्रिया उमर भाई, आपने मौका दिया मुझे अपनी बात पहुंचाने के लिए। बात यह है कि ये दो भाई हैं, मोहम्मद उसामा और मोहम्मद बिलाल। हमारे एक ही महल्ले में रहते हैं और हमारी रिहाइश भी करीब ही है, घर के साथ ही घर है और दुकान के सामने दुकान है। कुछ अरसा पहले, आज से तकरीबन 3 से 4 मंथ पहले, उसामा ने कहा है कि जी मैंने कारोबार करना है, तो मैं अपने ससुर के साथ कारोबार कर रहा हूँ। उसकी जो है वो होल सेल फैक्ट्री है इस्लामाबाद में, और मैं आपको जो है ना कारोबार करता हूँ तो इसमें जो है शरीयत के हिसाब से कारोबार करूँगा और आप मुझे जो है ना पैसे दें, हम मिल के कारोबार करते हैं। तो मैंने ख़ुद दरस निज़ामी किया हुआ है, दौरे हदीस किया हुआ है, जामिया इस्लामिया इमदादिया से फ़ारिग हूँ। तो मैंने इसका मसला पूछा, तो मैंने जब मसला पूछा तो अपने उस्तादों से, तो उन्होंने कहा जी ये बै मुज़ारबत की शर्त बनती है कि इस तरीके से आप कारोबार करेंगे कि एक बंदे के पैसे और एक बंदे की मेहनत, उसके अंदर आप फ़ीसद के हिसाब से शरीक होंगे, ना कि कोई नफ़ा आपके ऊपर तय होगा, मखसूस नहीं होगा। तो इन्होंने कहा, फिर इन्होंने बाकायदा तौर पे एक फ़तवा कराची से लिया, जामिया बिनोरी टाउन मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के मदरसे से। तो मैंने जब ये फ़तवा देख लिया तो मैंने अपने असातिज़ा से भी राय ले ली, तो उन्होंने कहा ये जायज़ है। तो सबसे पहले मैंने इसको अपने पैसे दिए 5 लाख रुपए। उसके बाद इसने 15 दिन के बाद, अच्छा, आपके ऊपर ये इल्ज़ाम भी है कि आप ख़ुद सूद का कारोबार करते हैं। मैं साथ साथ आपसे नाज़रीन को क्लियर भी करता जाऊँगा कि आप ख़ुद सूद का कारोबार करते हैं। आप ख़ुद क्या काम करते हैं? सर मेरी कपड़े की दुकान है, मैं कपड़े का काम करता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, ना कभी हराम खाया और ना कभी हराम खाएंगे, क्योंकि माँ बाप ने परवरिश हलाल खाने की है। बड़ी मेहनत से उन्होंने हमें पाला है, हमने हलाल खाया, हलाल खाना ही सीखा है। अच्छा, मुस्लिम बाज़ार के अंदर आपकी जो है वो शॉप है, जो आप बता रहे हैं कि मुस्लिम बाज़ार में ही आपकी शॉप है? हाँ जी, एक मुस्लिम बाज़ार में है फैसल कलेक्शन के नाम से, और एक मेरी शॉप है अजवा कलेक्शन के नाम से, जो नज़द खोखरों वाली मस्जिद के पास बनती है। अच्छा, खोखरों, आपने 5 लाख रुपए उसको क्यों दिए, उसके क्या रीज़न थी? सर जब इसने कहा कि मैंने कारोबार करना है, फ़तवा भी इन्होंने दिखा दिया, हमने शरीयत के हिसाब से ले भी लिया, तो हमने कारोबार की नीयत से दिए। तो एक ट्रस्ट था, एक एतमाद था, एक ईमानदारी के साथ हमने कारोबार शुरू कर दिया, हमने इसको दे दिए। तो ये हफ़्ते के बाद उसमें जो प्रॉफिट बनती थी शरीयत के हिसाब से इसने हमें दी। तो फिर इसने देखा कि इस बंदे के पास पैसे। अच्छा, कितने प्रॉफिट इसने आप तक जो है इसने आपको कितनी प्रॉफिट दी? 5 लाख रुपए आपने जमा करवाए, तो उसने आपको पर मंथ पैसे दिए हैं या पर डे दिए हैं या पर वीक दिए हैं, क्या सिस्टम किया है? सर इसने कभी वीकली दिए हैं 5 लाख पे, कभी इसने 8,000 रुपये दे दिया, 9,000 रुपये दे दिया,
کبھی اس نے 2 ویک کے بعد دیے بھائی مال سیل نہیں ہوا, کبھی اس نے منتھ کے بعد دیے. اچھا یہ کام کون سا تھا جس کے لیے آپ پیسے دے رہے تھے؟ سر اس نے پیمپروں کو کہا, اس نے کہا جی میں نے اس کو کہا مجھے گودام دکھائیں, تو یہ ڈاکٹر وسیم عربی صاحب کے بھائی جو ہیں انہوں نے کہا جی بھائی میں ان کے ساتھ کام کر رہا ہوں, ان کی فیکٹری وغیرہ جا کے دکھا لایا. تو بعد میں پتہ چلا تو یہ جب اسکینڈل ہو گیا کہ اس نے ان سے فل سردی میں 5 لاکھ روپے سے اوپر بل نہیں بنا. وہ کہتے ہیں ابھی انہوں نے میرے 88,000 روپے خود دینے ہیں, تو ہم نے اس کو مال ہی دینا بند کر دیا. وہاں سے 1200 کا لے کے ایک. اچھا اب تک آپ یہ بتائیں, آپ کا موقف یہ ہے کہ آپ نے جو ہے وہ خود کاروبار کے لیے اس کو پیسے دیے, آپ نے لوگوں سے بھی لے کے اس کو دیے ہیں پیسے, ایک تو یہ بتائیں, اور کتنا جو ہے آپ کی نظر میں اب تک فراڈ ہوا ہے؟ سر میں نے اس کو اپنی ذات کے حوالے سے بھی دیے ہیں پیسے, تو میری تقریباً 3 سے 4 سال کی جتنی کمیٹیاں وغیرہ تھی, جمع پونجی تھی, میں نے وہ اس کو دی ہے. اس کا بھائی بھی مجھ سے آ کے لیتا رہا, اس کے والد صاحب لیتے رہے, تینوں شریک تھے. تو باقاعدہ طور پہ جیسے پھر کسی کو پتہ لگا حافظ عرفان اس طریقے سے کام کر رہا ہے, تو میں نے سر کوئی بیوائیں تھیں, کوئی یتیم تھے, کوئی مسکین تھے, کسی نے کہا میرے بھی لگوا دو, جیسے ملک کے حالات ہیں کہ چلو ہماری روٹی کا بندوبست بن جائے گا. میں نے خدا ترسی کے لیے جو ہے نا لوگوں کے پیسے لگوا دیے. جب یہ مجھے دیتا تھا اس میں سے میں ان کو پہنچا دیتا تھا ان کی امانت. تقریباً اس نے دوست ان کا پورا پلان تھا کہ. آپ نے کتنے اب تک لوگوں کے جو پیسے ہیں وہ اس کو لے کے دیے, یا خود کتنے ٹوٹل کتنی آپ کی اماؤنٹ اس کی طرف ہے؟ تقریباً میں نے 30 سے 32 لوگوں کے پیسے لے کے دیے ہیں, جس میں میرے کزن, دوست, محلے دار, رشتہ دار سارے شریک تھے. تقریباً جو میری طرف سے گئے ہیں سر وہ 1,95,00,000 روپے میں نے اس کو دیے. 1,95,00,000 روپے, اور اس کا پروفٹ آپ نے اب تک کتنا لیا ہے؟ سر تقریباً 30 سے 32 لاکھ روپے پرافٹ آئی ہوگی بس. باقی اوریجنل ہمارے 1,70-75 کے لگ بھگ اس کے پاس موجود ہے. 1,25,00,000 آپ نے دیے, 1,95,00,000 آپ نے دیے, اور اس کے اوپر اس نے آپ کو ابھی تک 32 لاکھ روپے پروفٹ دے دیا 3 ماہ کے اندر. بڑا پروفٹ ہے یہ تو. اچھا یہ آپ اس کے جال میں پھنسے کیسے؟ سر یہ دیکھو جی, ہمارا مارکیٹ کے اندر اعتماد ہی ہوتا ہے. ہم پوری مارکیٹ, پورا بازار جو چلتا ہے وہ اعتماد پہ چلتا ہے. ہم نے ان کی شکلیں دیکھی, ہم نے دیکھا بھئی گھر بھی ان کا ہمارے محلے میں ہے, ہم ایک دوسرے کے ساتھ دکھ سکھ میں شریک ہوتے ہیں, تو اسی وجہ سے. اچھا اب تک جن لوگوں سے آپ نے پیسے لیے, ٹرسٹ کر کے آپ بتا, جن لوگوں سے آپ نے پیسے لیے, اب ان لوگوں کا, ان بیواؤں کا یا دوسرے لوگ جو کاروباری ہیں ان کا اب کیا ریئیکشن ہے آپ کے اوپر یا آگے اسامہ کے اوپر؟ کیونکہ انہوں نے تو آپ کو پیسے, انہوں نے اسامہ کو تو نہیں دیے. سر وہ یہی ہے تو وہ ان کو پتہ ہے کہ ہم نے دیے, ان حافظ عرفان کو دیے, عرفان نے آگے دیے ہیں, تو اب ان کو پتہ لگ گیا کہ آدمی فراڈ کر چکا ہے. اور تقریباً آواز جو ہے وہ 7 سے 8 کروڑ روپے کی ہے. ان کے اوپر 7 سے 8 FIR بھی کٹ چکی ہیں, یہ اندر ہیں. آپ کی طرف سے کوئی FIR ابھی تک ہوئی؟ اگر ہوئی ہے تو کس دفعات کے تحت ہوئی ہے؟ جی ہماری تقریباً 4 FIR کٹ چکی ہیں, جس میں 420 کی ہے, 406 کی ہے, اور مختلف قسم کی دفعہ. تو اب تک کیا پولیس نے کیا کارروائی کیا, یا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کو پیسے ملنے کے کچھ چانسز نظر آ رہے ہیں؟ جی پولیس الحمدللہ ہمارے ساتھ تعاون کر رہی ہے, کوآپریٹ کر رہی ہے, ہم کو اپریشیٹ بھی کرتے ہیں, تو وہ ہمارے ساتھ تعاون کریں. وہ کہہ رہے ہیں انشاءاللہ ہم آپ کو ریکوری کروا کر دیں گے. اچھا جی, حافظ عرفان کے مطابق نہ تو یہ خود سود کا کاروبار کرتے ہیں, اور نہ ہی آج تک انہوں نے سود کا کوئی ایسا کاروبار کیا, بلکہ ایک مذہبی گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں, اور جو اسامہ ہے وہ بھی ایک مذہبی گھرانے سے ہی تعلق رکھتا ہے. تاہم اس کے والدین کی طرف سے ہمیں یہ بتایا گیا کہ اس معاملے میں وہ کسی بھی طرح ان کے ساتھ شریک نہیں ہیں. لیکن حافظ عرفان اور دیگر جو ہمارے ساتھ آہستہ آہستہ تمام متاثرین کو بھی ہم سامنے لائیں گے, تمام کا یہی کہنا ہے کہ ان کے والدین کو اس تمام باتوں کا علم ہے. اب تک کے لیے ایک جو سامنے بات ہے وہ 6 سے 7 کروڑ روپے کی ہے, جس میں 1,95,00,000 روپے صرف حافظ عرفان نے اس کو دیے ہیں, اور یہ پیمپروں کا کاروبار کے نام سے پیسے وصول کیے گئے ہیں. پولیس نے اب تک جو کارروائی کی ہے, جو ظاہری طور پہ نظر آ رہی ہے, پولیس نے سوائے FIR دینے کے علاوہ کچھ بھی نہیں کیا. متاثرین کے ہمیں جو پیسے ہیں وہ ڈوبتے نظر آ رہے ہیں, پیسے ملنے کا کسی قسم کا کوئی چانس نظر نہیں آ رہا. پولیس کو چاہیے کہ وہ ان کی ریکوری کروائے تاکہ متاثرین دوبارہ ایسے فراڈ میں نہ آئیں. دوسری بات آپ کو یہ بتائیں کہ انسان بیسیکلی لالچی انسان ہے, لالچی ہے, اور جب تک لالچ اس کے ذہن میں اس وقت تک جو ٹھگ ہیں ان کا کاروبار چلتا رہے گا. یہ تمام لوگوں نے گھر بیٹھے پیسے کمانے کا سوچا, اور اسامہ جیسے ٹھگ نے ان کو ٹھگ لیا. ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. لیکن لاسٹ پہ ہم ایک ساتھ وائس چلائیں گے, جو وائس ہوگی اسامہ کی, جو حافظ عرفان کے ساتھ بات کر رہا ہے, وہ وائس بھی آپ لازمی سنیں گے. بہت شکریہ, اللہ حافظ.